بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ساہیوال ڈویژن سمیت اوکاڑا، پیر محل، چشتیاں، حاصل پور، بھاول نگر، فیصل آباد صوبہ پنجاب کے مشرقی علاقے، خاص طور پر انڈین بارڈر کے ملحقہ علاقوں میں شدید گرج چمک کے ساتھ طوفانی آندھی کے ساتھ بارشیں اور اولے اور ژالہ باری ریکارڈ ہوئی۔ ناظرین، طوفانی آندھی کے ساتھ موسلادھار بارشیں اولے ابھی ختم نہیں ہوئے۔ موجودہ طاقتور پری مونسون اور مغربی سلسلے کے زیر اثر اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ایک مرتبہ پھر سے بھاول نگر، اوکاڑا، پاک پتن، ساہیوال، دیپالپور، ڈونگا مونگا، ہارون آباد، بورے والا، پیر محل، پھالیاں، میلسی بہاڑی، رینالہ خرد، ننکانہ صاحب، فیصل آباد، سرگودا، میاں بالی، لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پوٹھوار، ناروال، سیالکوٹ، گجرانوالہ، گجرات، حافظ آباد، قصور سمیت بالائی وسطی پنجاب میں بھی کہیں کہیں اور خاص طور پر انڈین بارڈر سے ملحقہ اور اس سے ملحقہ جنوبی پنجاب میں گرج چمک اور تیز آندھی کے ساتھ مزید موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ اسی دوران کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور، بنو، کوہاٹ، دیر، چترال، سوات، سوابی، صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقوں میں صرف کہیں کہیں اور لیا بکر، ملتان سمیت بھاولپور ڈویژن سمیت صرف چند ایک مقامات پر گرج چمک اور تیز آندھی کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ تاہم ان علاقوں کے بیشتر مقامات پر صرف تیز آندھی اور گرد آلود آندھی چلنے کا امکان ہے۔ ناظرین، اس سلسلے کے بعد 7 جون سے 12 جون کے دوران پنجاب، سندھ، بلوچستان، صوبہ خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقوں میں شدید ترین اور خطرناک اور خشک موسم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ان علاقوں کا درجہ حرارت خطرناک حد تک 45 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتے ہیں اور شدید گرمی پڑے گی۔ اور ناظرین، 14-15 جون سے مونسون کی بارشیں پاکستان میں شروع ہوں گی، جس سے گرمی کی شدت میں کمی ہو جائے گی۔ ناظرین، بڑی خبر، 14-15 جون سے ہی مونسون 2025 تیزی سے پاکستان کا سفر کرے گا۔ ملک بھر میں شدید بارشوں کے امکانات بنے گے۔ اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔